سمجھاتا تم ہو تو کیا اور مانگوں میری زندگی میں میری آس تم ہو یہ دنیا نہیں ہے میرے پاس تو کیا میرا یہ برم تھا میرے پاس تم ہو مگر تم سے سیکھا محبت بھی ہو تو دگا کیجئے گا مگر جائیے گا کبھی مجھے ستائے کبھی کبھی میرا ہاتھ کل تک میرے ہاتھ میں تھا تیرا دل